बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान के खिलाफ 3 नए मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। इन मुकदमात की नोयत क्या है और इमरान खान के ऊपर किस किस्म का इल्ज़ाम लगाया गया, व्यूअर्स इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और हुकूमत क्या वाकई बुखलाहट का शिकार है, क्योंकि एक शख्स जेल के अंदर कैद है, वो किस तरह से कोई जुर्म सरजद कर सकता है। पाकिस्तान की अदालतों में क्या हुकूमत अपना दोबारा से मजाक उड़वाएगी, इसकी तफसील और इसका एक मुकम्मल जायजा शामिल करेंगे व्यूअर्स आज की इस नशिस्त के अंदर। और आपको ये बता दें कि अब हुकूमत एक नए रास्ते की तलाश में है। आईनी पैकेज को किस तरह से मंजूर करवाया जाए, आईनी पैकेज और तरामीम पार्लियामेंट में लाकर पार्लियामान से किस तरह इसे पास करवाया जाए, ये नया रास्ता आखिर है क्या। फजलुर रहमान साहब की जो गुफ्तगू थी कल की, उसके बाद हुकूमत ने क्या स्टेटमेंट जारी किया और फजलुर रहमान साहब के हवाले से क्या कह रहे हैं, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ ने जो मुबारकबाद दी, इसके पीछे क्या राज छुपा हुआ है, इसका मुकम्मल हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर एक खबर आपके सामने, पाकिस्तान के सिविल इदारों के अंदर जो अपॉइंटमेंट्स हैं फौजी अफसरान की, इनकी तादाद क्या है और ये नंबर्स मार्शल लॉ के दौर में किस हद तक आगे बढ़ गए, यानी शहबाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान की जो फौज है उनके हाजिर सर्विस और इसके साथ साथ रिटायर्ड अफसरान की तादाद क्या है और हमें ये क्या बता रहा है। क्योंकि जब हम फजलुर रहमान से ये सुने कि मुल्क के अंदर आप मार्शल लॉ का ऐलान क्यों नहीं कर देते, तो उस तनाजुर में हमें इन नंबर्स को देखना होगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक कामयाब एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। हुकूमत के वो प्यार करने वाले सहाफ़ी जो उनके कहने पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के ऊपर इस वक्त मोर्चा जन है और जहां से इमरान खान और सिर्फ इमरान खान पर ताबड़तोड़ हमले किए जाते हैं। इमरान खान की सियासत का पोस्टमार्टम रोज़ाना की बुनियाद पर किया जाता है। इमरान खान के ख़ानदान के लोगों को तनकीद का निशाना बनाया जाता है। इमरान खान के माजी के बयानात को लेकर आप बयानिए और बयानिए बनाने वाली फैक्ट्रीज़ को जिस तरह से कायम किया गया, इन फैक्ट्रीज़ को किस तरह से चलाना है, उन सहाफ़ियों ने भी इस बात की गवाही दी कि इमरान खान के जलसे कामयाब जलसे थे। लोग निकली, आपने रुकावटें खड़ी की, इन रुकावटों को क्रॉस करके इमरान खान ने जो टारगेट दिया था पाकिस्तान की आवाम को, वो आवाम पहुंची है। हाँ, ये अलग बात है कि अगर कोई नहीं पहुंच सका तो वो अली अमीन गंडापुर थे, और उसकी भी एक बुनियादी वजह है कि रास्ते में रुकावटें और शेलिंग इस हद तक आपने कर दी कि पाकिस्तान की आवाम और KPK की ख़ास तौर पे जो आवाम है वो रावलपिंडी जो उनका मुकाम था वहाँ तक नहीं पहुँच सकी। व्यूअर्स, इन हालात के अंदर पाकिस्तान की आवाम ने सड़कों पर निकलकर इमरान खान की आवाज़ पर जहाँ लब्बैक कहा, वहीं पर ये मनाजिर हमने कराची के अंदर भी देखे। ये सिर्फ पिंडी शहर की कहानी नहीं है, बल्कि अब गली गली आपको इसी किस्म के एहतजाज नज़र आएंगे। जो स्क्रिप्ट राइटर्स हैं ना, शायद उनसे गलती हो गई, उन्होंने कंटेनर्स खड़े करके बयानी को रोकना चाहा, आवाम को रोकना चाहा, आवाम की मोहब्बत को रोकना चाहा, लेकिन इसमें वो नाकाम हो गए। बल्कि अब ये जुलूस जो जलसा गाह के अंदर तकरीरें करके ख़त्म हो जाना था, अब पूरे मुल्क में एहतजाज की शक्ल में फैल जाएगा। जो पंजाब की आवाम है वो सड़कों पर निकलेगी, मुल्तान, इसके साथ साथ फैसलाबाद और इसके अलावा जो मियांवाली के अंदर एहतजाज का ऐलान किया गया। अब देखना ये होगा कि हुकूमत जहां जलसों की इजाज़त नहीं दे रही थी, और अगर देती है तो मखसूस हालात में देती है, शराइत तय करके देती है, वो अब इस एहतजाज को किस तरह रोक सकेगी। क्या दफ़ा 144 लगाकर आप पाकिस्तान की आवाम को रोक सकेंगे? आप पिंडी जैसे शहर में, जिसकी एक अपनी सिग्निफिकेंस है, GH इस शहर के अंदर है, और शायद ये पैगाम पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को अच्छा नहीं गया, पसंद नहीं आया कि अवाम वहाँ पर निकली है और उन्होंने इमरान खान के लिए एहतजाज किया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अब तक खबरें आई जी, 110 के करीब खवातीन और इसके अलावा कारकुनान को गिरफ्तार किया गया और उन्हें दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया और उन पर दहशतगर्दी के मुकदमात जो हैं वो बनाए गए हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम जो है जी जहाँ पर लड़ रही है, वहीं पर एक काम इन्होंने ये किया है कि इमरान खान जो जेल के अंदर कैद है, इमरान खान जो पिछले 1.5 बरस से एक ऐसी जंग लड़ रहा है अकेले तनहा पाकिस्तान की अडयाला जेल के अंदर, कैदी नंबर 804 का जिसके ऊपर टैग लगा दिया गया, अब हुकूमत ने अपनी बुखलाहट के अंदर एक और नया मुकदमा इमरान खान के खिलाफ कर दिया है। इन मुकदमात की जो तादाद जी 3 है,
اور یہ عمران خان کے خلاف کیے گئے. اس کے متن میں یہ لکھا گیا کہ عمران خان نے اڈیالہ جیل سے مظاہروں کی کال دی, کارکنوں کو قومی اداروں کے خلاف اکسایا. اچھا, اب اس کے اندر نا ایک تو اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دفعہ 144 کی خلاف ورزی بھی شامل ہے. پنجاب حکومت قومی اداروں پر تنقید, توڑ پھوڑ, جلاؤ گھراؤ پتھراؤ کے بھی الزامات لگائے گئے. اب عمران خان نے تو جا کر کسی کو پکڑا نہیں ہے نا جی, اور نہ ہی پتھراؤ کیا, نہ ہی جلاؤ گھراؤ کیا, نہ ہی جو پولیس کے لوگوں کو روکا. وہاں پر پاکستان کی عوام تھی, لیکن اس سارے معاملے کو بھی اب عمران خان کے کھاتے میں ڈال دیا گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ان پچھلے 1.5 برسوں کے اندر, یہ میں بار بار بات اس لیے بھی کرتا ہوں تاکہ پاکستان کی عوام کو یاد رہ جائے, 9 مئی کے مقدمات پاکستان کی جو طاقتور حلقوں کی خواہش تھی کہ یہ جس طرح سے اس کا نتیجہ نکلنا چاہیے ویسے نہیں نکلا. پاکستان کی پروسیکیوشن عدالتوں میں جاتی ہے, جج انہیں مہلت دیتے ہیں, لیکن یہ ثبوت اکٹھے کر کے پاکستان کی عدالتوں کے سامنے نہیں رکھ سکے. اور جتنے بھی پروسیکیوشن نے ثبوت عدالتوں میں پیش کیے, ڈنڈے, پلے کارڈز, پتھر, اور اس کے ساتھ ساتھ جو گواہ پیش کیے گئے, وہ گواہ کون تھے؟ وہ پولیس والے جن کے سامنے یہ سازش تیار کی جا رہی تھی. لیکن ٹھوس ایویڈنسز, CCTV فوٹیجز جن کے اندر یہ ثابت ہو سکے عمران خان یا ان کی جماعت کے لوگ تھے. اگر جو لوگ وہاں سے پکڑے گئے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا, انہیں پاکستان کے قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے. لیکن پاکستان کی پروسیکیوشن ایسا کرنے میں کیوں ناکام رہی؟ یہ سوال پاکستان کی حکومت سے بنتا ہے. اگر آپ ان عدالتوں کے اندر 9 مئی کے مقدمات ثابت نہیں کر سکے تو پھر ویورز یہ کیسے ممکن ہوگا کہ ایک شخص پچھلے 1.5 برس سے آلموسٹ جیل کے اندر ہے, جہاں پر صحافیوں سے اسے ملنے کی اجازت نہیں ہے, جہاں پر ججز کو بھی آپ نے ایک طرح سے کچھ گھنٹوں کے لیے قید کر دیتے ہیں, پھر جا کر اس کے کیس سنائے جاتے ہیں, تو وہ کس طرح سے یہ پیغام باہر بھیجے گا, کس طرح سے لوگوں کو اکسائے کہ جناب آپ باہر نکلیں. اور اس مقدمے کا بھی حال 9 مئی کے مقدمات جیسا ہوگا. عمران خان کی کال ضرور تھی, لیکن ایک ایسا مقدمہ جو پاکستان کے آزاد لوگوں نے سڑکوں پر آ کر پاکستان کی حکومت کے خلاف اپنا جمہوری حق کا استعمال کیا, آپ نے اسے دہشت گردی کا نام دیا, چونکہ وہ آپ کی حکومت کے خلاف بات کر رہے تھے. جب جج ان سے پوچھیں گے نا کہ کیا عمران خان وہاں پر موجود تھے, تو پروسیکیوشن کیا جواب دے گی؟ جب یہ کہا جائے گا کہ کیا ثابت کیا اور جوڈیشل ریمانڈ ہم نے خان صاحب کا جسمانی ریمانڈ لینا ہے, مقدمے کے بعد تو ریمانڈ ہی ہوتا ہے نا, کیا کہے گی پاکستان کی یہ جو پولیس ہے پروسیکیوشن کہ ہم نے کیا ریکور کرنا ہے عمران خان سے؟ تقریریں ریکور کرنی ہے, پتھر ریکور کرنے ہیں, کیا ریکور کرنا ہے؟ یا پھر وہ پولیس والے جن کی وردی پیچھے رہ گئی اور وہ آگے نکل گئے, جنہیں پکڑ لیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی طرف سے, جو کہ غلط ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا, کیا کہیں گے کہ ہم نے ان پولیس والوں کی وردی جو ہے وہ ریکور کرنی, کیا ریکور کرنا ہے؟ تو یہ ایک طرح سے لافنگ سٹوک بن جائے گا یہ مقدمہ بھی. آپ عمران خان کے خلاف مزید مقدمات بنائیں, خان صاحب نہیں رکیں گے. اب 3 مقدمات بنائے نا, اسے 300 کرو. عمران خان رکنے والا نہیں ہے, وہ مزید یہ احتجاج جو ہے نا اب تیز ہوگا. اور ویورز, دفعہ 144 ہو, 3 مقدمات یا 300 مقدمات بھی نئے بنا دیے جائیں, عمران خان نے جو پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کی کال دی ہے, اب وہ اس سے کسی صورت بھی پیچھے نہیں ہٹے گا. اور ویورز, آپ کو یہ بھی خبر دے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ ہفتہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے جن 8 لارجر بینچز کی تشکیل دی ہے, یہ میں آپ کے سامنے 1 بائی 1 رکھ دیتا ہوں, چونکہ ایسے وقت میں جب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے غیر فعال ہونے کے حوالے سے جسٹس منصور نے ایک خط لکھا, جسٹس منیب اختر بھی اس میں شامل نہیں ہے, اور مطالبہ یہ کیا گیا کہ آپ منیب اختر کو اس میں شامل کریں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ جب یہ معاملہ آرڈیننس کی شکل میں آیا تو اسے فل کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک نئی کمیٹی بنا کر بینچز کی تشکیل دے دیں. جب تک اس کمیٹی سے جو بینچز بنائے جائیں گے, ہم ان بینچز کے اندر نہیں بیٹھیں گے, اور اب کیسز جو ہیں, یعنی ایک نیا بحران ہمیں نظر آ رہا ہے. 2018 میں جو کمیٹی بنائی گئی اور 14 مختلف نظر ثانی درخواستوں پر 8 لارجر بینچ جو تشکیل دیے گئے, یعنی کمیٹی نے 2018 میں دائر ہوئی 14 جو مختلف درخواستیں ہیں نظر ثانی کی, اسے اس میں شامل کر لیا. یہ میں آپ کے سامنے بینچز کی تفصیل رکھ دوں. اور پھر 63A جو انتہائی اہم کیس ہے, جس کی آج سماعت ہونے جا رہی ہے, یہ کیا بلا ہے اور اس کا اثر, یعنی یہ جو راستے کی بات کر رہے ہیں نا کہ ایک نیا راستہ ہم نے ڈھونڈ لیا, فضل الرحمان کو ایک طرح سے نا وہ چڑھا رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ نہیں آنا تو کوئی بات نہیں, ہمارے پاس ایک اور راستہ بھی ہے, اور یہ راستہ سیدھا ہمیں ہماری منزل کی طرف لے کر جائے گا. جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 4
5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिए गए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में पहला बेंच जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस अतर मनिल्ला और जस्टिस अकील अब्बासी साहब हैं। यानी एक ही कबीले के, एक ही सोच के लोग इस बेंच में आपको नजर आएंगे। दूसरा बेंच ही जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह की सरबराही में दूसरा बेंच ऑडियो लीक्स से मुतल्लिक नजरसानी की अपील इस पर तश्कील दिया गया है। ऑडियो लीक्स केस जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में जस्टिस याह्या अफरीदी खान, जस्टिस याह्या खान अफरीदी हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं और जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मुसरत हलाली इस बेंच के अंदर शामिल हैं। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में तीसरे 5 रुकनी लार्जर बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस याह्या खान अफरीदी हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल हैं। अब जो 63A वाला मामला है ये असल में है क्या, ये मैं आपको इसके तमाम नकात और तमाम परतें एक एक खोल के आपके सामने रख देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो फैसला आए और पॉसिबल फैसला और पॉसिबल हालात क्या हो सकते हैं। याद रखिएगा, जस्टिस मंसूर ने इनकार किया कि मैं किसी बेंच में नहीं बैठूंगा। जस्टिस मुनीब अख्तर ने भी ये कहा कि कमेटी और जो इल्ज़ामात लगाए गए उसका जवाब भी आया। अब व्यूअर्स देखना ये होगा कि मुमकिन तौर पर क्या जवाब आता है और जस्टिस मुनीब अख्तर क्या कहते हैं और फिर जस्टिस मंसूर क्या करेंगे। 63A ये आर्टिकल और नज़रसानी अपील हुकूमत के लिए अहम क्यों है। 63A क्या था कि किसी भी जमात का रुकन किसी दूसरी जमात को पार्टी की मर्जी के बगैर वोट नहीं डाल सकता। लोगों ने ऐसा किया, फ्लोर क्रॉसिंग हुई। आपको याद होगा पंजाब असम्बली के अंदर जो डिप्टी स्पीकर जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, जिसके लंबे लंबे बाल थे, कहाँ गई उसकी सियासत, कहाँ गया वो। हमेशा के लिए पाकिस्तान की जो इस असम्बली की स्याह तारीख है उसमें कहीं गरक हो गया। हमें नहीं पता, ना उसे सीट मिली, ना वो दोबारा इलेक्शन में आया। कहाँ है वो मज़ारी साहब, गालिबन मुझे उसका नाम पूरा याद नहीं आ रहा, लेकिन द जेंटलमैन इज़ नो मोर, ही इज़ हिस्ट्री। वो कहाँ गया जिसने इमरान खान के खिलाफ और 23 लोगों को कहा कि जनाब देखें ये मेरे लोग हैं और मैं। और फिर आपको याद होगा कि चौधरी शुजात हुसैन साहब ने एक ख़त लिखा और फिर उस ख़त का क्या नतीजा निकला, और परवेज़ इलाही साहब और जो पूरा ख़ानदान इनका तबाह हो गया, अलग हो गया। चौधरी शुजात साहब एक तरफ, चौधरी परवेज़ इलाही एक तरफ। तो ये 63A का मामला था, आपको याद आ गया होगा। मैं आपकी मेमोरी को सिर्फ रिफ्रेश कर रहा हूँ कि असल में हुआ क्या। पार्टी का सदर और पार्लिमानी लीडर, इनमें से किसकी बात मानी जाएगी। चौधरी शुजात साहब ने ख़त लिखा और उन्होंने कहा कि मेरी मर्जी के बगैर कोई वोट नहीं डालेगा, और वो कहते थे कि नहीं, ये पार्लिमानी लीडर का काम है, हाउस के अंदर जो लीडर मौजूद है वही करेगा। तो 63A की डेफिनेशन हुई, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केस किया और फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो इस आर्टिकल की तशरीह की वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और ये आर्टिकल असल में है क्या। कोई भी शख्स अगर किसी तरमीम में अपनी पार्टी की बात नहीं मानता और दूसरी पार्टी को वोट देता है तो वो नाअहल हो जाएगा। ठीक हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी तशरीह की कि इस तशरीह के मुताबिक इस शख्स का वोट भी काउंट नहीं होगा और वो नाअहल भी हो जाएगा, जबकि नाअहली का जो टाइम पीरियड है इसका फैसला पाकिस्तान की पार्लियामेंट करेगी। 4 दिन के लिए, 1 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए, 1 साल के लिए, 1 सदी के लिए, ये सारा इख्तियार पाकिस्तान की पार्लियामेंट के ऊपर था। फिर इस केस को सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से जी चैलेंज किया गया और अब ये नज़रसानी दरख्वास्त जो है वो दायर की गई। इसके बाद ये केस तकरीबन 2 साल के लिए पेंडिंग रहा। अब इसे दोबारा जो है वो लगाया जा रहा है। ये केस समाअत होने से पहले ही मुतनाज़ कैसे होगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो बेंच बनाने वाली कमेटी के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब मौजूद नहीं थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया। ऑर्डिनेंस के जरिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट है इसमें तरमीम की गई और जस्टिस अमीनुद्दीन को जो है शामिल किया गया। याद रखिएगा, इसके ऊपर एक कंट्रोवर्सी ये भी थी। जस्टिस काजी ने ख़त का जवाब दिया और आपने क्या कहा जस्टिस मंसूर के ख़त के जवाब में कि आपको अच्छा नहीं लगेगा और मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। आइन कानून की कोई बात नहीं की, जो गठजोड़ था उसकी कोई बात नहीं की। ये भी नहीं बताया कि आप उस दिन घर क्यों गए, जिसके अगले दिन एक ऑर्डिनेंस आता है और फिर आप उससे अगले दिन एक कमेटी में तश्कील देते हैं। याह्या अफरीदी के हवाले से आपने बातें की और अब माजी में चीफ जस्टिस जो हैं वो खुद भी ऑर्डिनेंस के खिलाफ फैसले दे चुके। तो फिर आप ये कैसे कर सकते हैं। नंबर 3, जस्टिस मुनीब अख्तर जो पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में शामिल थे, उन्हें भी इस बेंच का हिस्सा बनाया गया और जस्टिस मुनीब अख्तर को शामिल करना ये खैर आपकी मजबूरी थी। अब पॉसिबल क्या कुछ हो सकता है और एक सूरत मैं आपके सामने रख देता हूं कि जस्टिस मुनीब अख्तर अगर बेंच में नहीं बैठते तो ये बेंच टूट जाएगा और ऑब्वियसली काजी साहब को यकीन इस बात का अंदाज़ा है कि ये बेंच टूटेगा। अगर मुनीब अख्तर ने इनकार कर दिया या ना आए तो फिर हम क्या करेंगे, हम एक नया बेंच बना देंगे।
اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے میک شور یہ بھی کرنا تھا کہ اگر جسٹس منیب اختر نہیں آتے یا ٹوٹ جاتا ہے تو نیا بینچ تشکیل دیں اور پھر ایسے ججز کو اس میں بٹھایا جائے جو میک شور کریں کہ یہ حکومت کے حق میں فیصلہ ہے. یہ بھی ایک پریڈکشن کی جا رہی ہے کورٹ رپورٹرز کی طرف سے. اور قاضی صاحب کیا کریں گے, وہ دوسری طرف کھڑے ہوں گے, یعنی 63A جو پہلے سے فیصلہ ہے اس کے خلاف فیصلہ نہیں دیں گے اور اسے برقرار رکھیں گے, اور 3 ججز ایسے ڈھونڈے جائیں گے جن کے یعنی 3-2 سے یہ فیصلہ آ سکتا ہے. تو یہ ایک ان کی اسٹریٹجی ہے جس کے اوپر کام کیا جائے گا. میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں ویورز کہ سپریم کورٹ کے اندر جہاں پہ یہ کیس 63A, وہیں پہ توشہ خانہ 2 جو کیس ہے وہ اڈیالہ جیل میں اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے, اور یہ بھی ایک انتہائی امپورٹنٹ کیس ہے, اور وکلاء صفائی اس کے اندر اپنا مدعا جو ہے وہ عدالت کے سامنے جو ہے سنائیں گے, رکھیں گے, اور پھر دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی عمران خان کو کتنے دنوں کے بعد جو ہے وہ سزا سنائی جاتی ہے. اچھا, اب طارق فضل چودھری صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اگر فضل الرحمان صاحب نے انکار کیا تو پلان بی پر عمل کریں گے. پلان بی مولانا کے ووٹوں کا محتاج نہیں ہے. یہ نہیں ہوگا کہ انہوں نے فلور کراسنگ کا اشارہ کیا, یعنی اگر فضل الرحمان صاحب انکار کر دیتے ہیں تو ہم انتظار کریں گے قاضی صاحب, یعنی قاضی صاحب جو ہیں وہ حکومت کا پلان بی ہیں, اور انتظار کریں گے کہ قاضی صاحب اور ان کا بینچ کس قسم کا فیصلہ سناتا ہے, اور لوگوں کے ووٹ ڈلوا کر انہیں شہید کروایا جائے گا. سیاسی شہید یہ کلوائیں گے, جمہوری شہید انہیں کہا جائے گا, اور پھر مطلب کے فیصلے لے کر جو بھی ان کی ڈیلنگ ہوگی آپ یہ فیصلہ اپنے حق میں کر لیں گے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے ووٹوں کی حفاظت کرے اور ان تمام لوگوں کو کے پی کے منتقل کیا جائے, اور وہ تمام لوگ جن کے اوپر شک ہے نگرانی کریں, اور کے پی میں میرا خیال ہے کہ عوام بھی ان کو سپورٹ کرے گی, عوام بھی ان کے ساتھ کھڑی ہوگی جب بھی کوئی انہیں اٹھانے کے لیے آئے گا. یعنی آپ موقع ہی آخرکار کیوں دیں, یہ صرف 20-25 دنوں کی بات ہے, اور 20-25 دن آپ انہیں کے پی میں اپنا مہمان بنائیں, تو پھر دیکھتے ہیں کہ یہ 41 لوگ جن کا یہ اس وقت ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ شاید انہیں استعمال کر لیا جائے گا یا فلور کراسنگ ہوگی, تو پھر اسے کیسے آپ پائے تکمیل تک پہنچائیں گے اگر یہ لوگ ہی آپ کے پاس آپ کے شہر میں موجود ہی نہ ہوں گے. پھر میں آپ کو ایک اور بھی خبر دے دوں, اور یہ خبر پاکستان کے اندر اوبویسلی ایسے وقت میں آئی جب فضل الرحمان صاحب نے ایک جملہ کہا کہ ملک کے اندر جو آپ آئینی پیکج لے کر آ رہے ہیں ہر طرف فوج ہی فوج ہے, یعنی ہر جگہ آپ فوج کو بٹھا رہے تھے, ہر جگہ آپ جو اختیارات ہیں وہ فوج کو دے رہے ہیں, تو پھر آپ اعلان کیوں نہیں کرتے ملک کے اندر مارشل لا کا. کسی نے آج بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی تھی کہ اب شاید پاکستان میں مارشل لا نہ لگے, اور اس کے نیچے جواب کسی نے لکھا ہوا تھا, کیوں سوال کیا تو جواب آگے سے آیا کیونکہ اب پاکستان میں مارشل لا کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ایک انڈائریکٹ مارشل لا اور جمہوریت کے راستے مارشل لا لگانے کا مکمل انتظام کر لیا گیا. اچھا, جب آپ اس سینیریو میں اس خبر کو پڑھتے ہیں نا تو پتہ ہی چلتا ہے کہ پاکستان کے ادارے اور حکومت کس کی ہے. زاہد گشکوری صاحب ہیں جی, ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, سما کے ساتھ پہلے کام کر رہے تھے, اب آئی ڈونٹ نو ہی اسٹل ود سما نیوز اور ناٹ, لیکن انہوں نے خبر دی, اور اس خبر کے مطابق سویلین عہدوں پر تعینات فوجی افسران کی تعداد مشرف دور سے بھی بڑھ گئی. شہباز دور میں 250 سے زائد حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجی افسران مختلف محکموں اور اداروں میں سویلین ملازمت پر فائز ہیں. یہ انکشاف زاہد گشکوری صاحب کی طرف سے کیا گیا ہے. سر, یہ صرف اداروں کی بات نہیں ہے بلکہ وہ آئین کے اندر بھی اپنا حصہ چاہتے ہیں. تو پھر آپ اعلان کریں پاکستان کے اندر حکومت جو ہے وہ فوج نے کرنی ہے, تو آ کر آپ سنبھالیں اس ملک کو, اور کیوں آپ اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان کے اندر جو حکومت کر رہے ہیں. ان تمام سوالوں میں جو سب سے بڑا سوال آج جوید لطیف صاحب نے اٹھایا وہ اوبویسلی نواز شریف صاحب کے لیے ہے. ان سے پوچھا گیا کہ نواز شریف صاحب کیوں خاموش ہیں, اور کیوں یہ جو ان کی کمزوری ہے کہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے نہیں بولتے. انہوں نے 4 چیزیں کہی ہیں, اور یہ 4 چیزیں آپ کو پورا حال سنائیں گی نواز شریف صاحب کا. آئینی ترمیم سے متعلق نواز شریف کا کوئی کردار ہے تو اس کا مجھے علم نہیں. جوید لطیف, وثاق جمہوریت میں آئینی عدالت بنانے پر اتفاق کیا گیا تھا, ٹھیک ہے جی. 8 فروری کو نتائج بنائے گئے. 8 فروری کے بعد مرکز میں حکومت بنانے کا ایک ارینجمنٹ تھا. اس وقت کوئی چیلنج قبول نہیں کر رہا تھا, ٹھیک ہے. یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, کھل کر بات کریں نا جوید لطیف صاحب, کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ حکومت بناؤ گے, تو بڑے بھائی نے کہا نہیں, چھوٹے نے کہا کہ میں حاضر ہوں, تو حکومت بن گئی.
پھر سوال یہ اٹھایا گیا کہ نواز شریف کو کس نے کمزور کیا؟ 21 اکتوبر کو نواز شریف پاکستان آئے تو ان کا کردار کس نے محدود کیا اور کروایا؟ تو یہ سوالات پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ کیوں اتنے پریشان ہوتے ہیں؟ آپ کو ان کا جواب بھی معلوم ہے. کیوں یہ سوال پاکستان کی عوام کے سامنے رکھتے ہیں؟ جویل لطیف جیسے لوگ نا جی پارٹی کے اندر اس لیے رکھے گئے کہ جو باتیں نواز شریف صاحب کے اندر ہمت نہیں ہے کرنے کی وہ ان سے کہلوائی جائیں، ان سے کروائی جائیں، اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. سو دس از سو سیڈ کہ اگر آپ کسی سیاسی قائد کو اپنے بولنے کے لیے بھی جو باتیں انہیں کرنی چاہیے جو اس سے پہلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کرتے تھے، لیکن افسوس ہے کہ وہ آج خود سے نہیں کر رہے. اور نواز شریف صاحب کو تو شاید اب عجائب گھر میں رکھنا چاہیے، کیونکہ اگر وہ بولیں گے نہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں گفتگو نہیں کریں گے، اپنی حکومت کے بارے میں بات نہیں کریں گے، تو میرا خیال ہے کہ پھر انہیں جتنا رول اس وقت جس حد تک انہیں محدود کیا گیا ہے یہ بھی ختم کر دینا چاہیے. لندن آئیں، کافی پیا کریں، بیٹے کے دفتر میں بیٹھیں، شام کو گپ لگایا کریں دوستوں کے ساتھ، ہائیڈ پارک میں چلے جائیں واک کرنے کے لیے. آئی تھنک دیٹس واٹ سوٹس ہم ناؤ. اب ان کا پاکستان کی سیاست میں کوئی کردار نہیں ہے. جویل لطیف کے ذریعے انہیں سیاسی طور پہ زندہ رکھنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اور پھر آپ کو جاتے جاتے یہ بھی خبر دے دیں، انتظار حسین پنجوتا کی طرف سے ایک ٹویٹ کیا گیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی بیوی کو بے پردہ کر کے بالوں کی تلاشی لے جانا ایک انتہائی گھٹیا عمل ہے. سیاسی دشمنی کو سیاسی دشمنی رہنے دیا جائے. عمران خان کا مقابلہ انتہائی گھٹیا ذہنیت کے لوگوں سے ہے جن کا سارا زور عورتوں اور بچوں پر ظلم کرنا ہے. عمران خان سے لڑنا ہے تو سیاسی میدان میں لڑائی کریں. گھر کی عورتوں کو بے جا تنگ کر کے آپ اپنی تربیت بتا رہے ہیں. اٹ از ریئلی سیڈ جی اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور تلاشی کے نام کے اوپر آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. پھر جی آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.